Assalamu alaikum everyone. Welcome to City Vibes. Here I am Usma Mehreen with new video and with new request. So guys, आज की जो हमारी वीडियो है वो मुफ्ती तारिक मसूद जी की है, और जिसके बारे में वीडियो है वो है तुर्की में जो ज़लज़ला आया था। ऑलमोस्ट बहुत सारे लोग इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे कि ज़लज़ला जब आया था और रात को आया था, 2 बार आया है, और एक बार जो पहला आया था वो रात में आया था। और उस टाइम पे जब भी उस चीज़ को सोचती हूँ तो मेरी रूह काँप जाती है कि कुछ लोग जो जो बेचारे जो जिनका इंतकाल हो चुका है, वो लोग क्या क्या चीज़ें सोच के सोए होंगे कि हमें कल ये काम करना है, हमें ये करना है। और कुछ लोग होंगे जो तहज्जुद अदा कर रहे होंगे, कुछ लोग होंगे जो अपने बच्चों के साथ या अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होंगे। उन्हें पता भी नहीं होगा कि वो अगले दिन होंगे ही नहीं। और मुझे सबसे ज़्यादा हैरानी हुई कि सबसे ज़्यादा बच्चे निकले हैं, छोटे छोटे बच्चे, इतने छोटे बच्चे लिटरली। मतलब ऊपर अल्लाह का जो, क्या ही बोलूँ, क्या इतनी इतनी रूह को हिला देने वाला वो मंज़र था, जो देखने वाला मंज़र था। और इस टाइम पे भी अभी भी वहाँ पे काम चल रहा है, लोगों ने अपना घर खो दिया, अपने फैमिली खो दी, लोगों की फैमिलियाँ ख़त्म हो गई। और हम लोग जो है वो अपनी छोटी छोटी मुसीबतों के ऊपर, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के ऊपर रोते हैं कि यार हमारे साथ ये हो गया, हमें आज ये काम नहीं मिला, हमें आज ऐसा हो गया, हमारी लाइफ में हो गया। मैं सोचती हूँ उन लोगों का क्या, जिन्होंने अपनी पूरी फैमिली खो दी, जिन्होंने अपने अपने खो दिए। और वो बच्चे जिनका बचपना है, और उन्होंने इतनी बड़ी चीज़ देख ली, अपने पेरेंट्स को खो दिया। तो गाइज़, आप जहाँ हो, जैसे हो, इस टाइम पे हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि हम बहुत ज़्यादा सेफ ज़ोन में है। कि हम सेफ ज़ोन में भी, मैं क्या कहूँ, कि हम लोग अल्लाह का शुक्र करना चाहिए कि हम जिस हाल में भी हैं बहुत सही हैं। क्योंकि हमें कभी भी अपने से ऊपर नहीं देखना चाहिए, नीचे देखना चाहिए कि सामने वाला कितनी चीज़ें झेल रहा है, और आपके पास तो उतना कुछ हुआ भी नहीं है। और ये चीज़ भी फैक्ट है कि ये मैंने कहीं पढ़ा है कि अल्लाह अपने बंदे को उतनी आजमाइश में डालता है जितना उसे पता है कि उसका बंदा सह सकता है, सहने की क्षमता है उसके बंदे के अंदर। सो गाइज, हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मुफ्ती साहब ने क्या बोला है। लेट्स वॉच। मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बारे में किसी ने ख्वाब देखा, मुख्तसर ये कि मुसलमानों पर बहुत ही आजमाइश आने वाली और हिफाजत के लिए कोई दुआ नबी ने बताई। ये ख्वाब पर हजरत का बयान भी आया, आप भी कुछ फरमा दें। नीज़ ज़लज़ले और कुदरती आफात और अजाब में मौके के हिसाब से कोई ख़ास या दुआ या कुरानी आयत वगैरह है, जैसे सूरह ज़िलज़ाल वगैरह पढ़ना। देखो, सबसे पहले खुदा की नाफरमानी छोड़ी जाए। ज़लज़ले तो आते रहेंगे, आते हैं, और हदीस में आता है क़ुर्ब क़यामत में कुदरती हादसात की तादाद कम होने के बजाय बढ़ेगी। हदीस में आता है कि जैसे जैसे क़यामत करीब आएगी ना, ये कुदरती हादसे कम नहीं होंगे। साइंस तो तरक्की कर रही है, लेकिन कुदरती हादसों का रेशो कम होने के बजाय बढ़ेगा। कुछ हादसे ऐसे जो साइंसदान बता ही नहीं सकते, तो रोक कहाँ से सकते हैं। अच्छा, ये हमारे यहाँ फजूल किस्म की बहसें शुरू हो गई हैं। तुर्की में जो ज़लज़ला आया है तो ये इसराइल ने किया है या अमेरिका ने किया है। कोई इसराइल अमेरिका के बाप के पास भी इतनी पावर नहीं है कि पूरे मुल्क को ज़लज़लों से उलट दे। ये फजूल किस्म की तहकीकात है जिससे सिर्फ पाकिस्तानी लोग मुतासिर होते हैं, कोई पढ़ा लिखा आदमी दुनिया में इससे मुतासिर नहीं होता। तो खुदा के लिए पहले ही हम लोग का बहुत मजाक उड़ रहा है, मजीद अपना मजाक दुनिया में दानिश्वरों की नजर में ना उड़वाओ। समझते हो? अभी ऐसी रिपोर्टें आ रही हैं कि जी वो जो प्लेटें उसने हिलाई हैं इसराइल ने, और फिर यूं किया है। मुझसे एक साहब ने कल का, मैंने कहा वो जो है ना, वो लेके घुसे थे, ये जो होता है ना हमारे यहाँ जिससे गटर साफ नहीं करते, ट्रैक्टर। हमारे यहाँ तो कुछ भी नहीं करते ना, ट्रैक्टर से क्या हो रहा है, कोई सफाई नहीं हो रही। तो वो ट्रैक्टर और जो मशीनें होती हैं, तो ट्रैक्टर लेके, मैंने कहा वो इसराइल ने अपनी फौजें नीचे घुसाई थी, नीचे खोद खाद के ना अचानक रस्सी खींच ली और सारी इमारतें नीचे गिर गई। पता नहीं क्या क्या फजूल किस्म की बातें हमारे यहाँ। कोई ना इसराइल की साजिश है ना ये अमेरिका की। इतनी पावर अल्लाह ने इंसानों को, एटम बम मार दे तो एक अलग बात है। ऐसा नहीं होता कि इतने बड़े बड़े ज़लज़ले, वो सुनामी के भी कहा था कि एक प्री प्लान है ये। तो तहकीकात तो आपको सब कुछ मिल जाएंगी, लेकिन तहकीकात के अहल बताते हैं। जो ज़लज़ले के माहिरीन है उनसे पूछे कि क्या ऐसा कुदरती मसनूई तौर पर मुमकिन है, वो कहेगा ऐसा मुमकिन नहीं है मसनूई तौर पर इतना बड़ा ज़लज़ला लाना। ये खुदा के काम है मेरे भाई, इसमें तौबा इस्तिग़फ़ार करें। इंसान दुनिया को मुसाफिर खाना समझे। इसराइल पे जो डालने की चीजें वो डालें आप, अमेरिका पे जो चीजें डालने की है वो डालें। हर चीज अमेरिका के खाते में मत डालो आप, मजाक बनता है।
دنیا ہمارا مذاق اڑاتی ہے, یہ ترقی کریں گے, ان کو یہ دیکھو, ان کی باتیں دیکھو کیسی ہیں. تو وبا بھی آئی نا, کورونا, یہ قدرت کی طرف سے ایک بیماری تھی, پوری دنیا کو لپیٹا اس نے. اللہ اپنی طاقت بتا رہا ہے کہ میں اتنا پاورفل ہوں, اور ہم کبھی اسرائیل کے کھاتے میں ڈالتے ہیں اس کو, کبھی امریکہ کے کھاتے میں ڈال رہے ہوتے ہیں. تو یہ اللہ کی طاقت ہے. زلزلے بھی آتے ہیں, سمندری طوفان بھی آتے ہیں, اور وبائیں بھی آتی ہیں, اور یہ آتی رہیں گی. اور ان میں قدرت ہمیں بتا رہی ہے کہ دنیا مسافر خانہ ہے. یہاں جو تم کامیابی کی باتیں کر رہے ہو نا, تمہاری ساری محنتیں 2 منٹ میں اللہ ڈھیر کر دے گا. اس لیے اصل کامیاب وہ ہے جو خدا کو راضی رکھے. پھر وہ زلزلے میں ہلاک بھی ہو جائے تو کامیاب ہے, بچ جائے تو بھی کامیاب ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو کرنے کا کام ہے گناہوں سے توبہ, پھر دعاؤں کو بھی اہتمام کرنا چاہیے. جو پہلا کام ہے وہ کیا ہے؟ گناہوں سے توبہ. دیکھو قوم عاد اور قوم سمود پہ عذاب آیا, اس لیے نہیں آیا کہ وہ کوئی وظیفہ نہیں پڑھتے تھے, ان سے آیت کریمہ چھوڑ گئی تھی. قوم عاد پہ جو عذاب آیا اور قوم سمود پہ کیوں آیا؟ ناپ تول میں کمی کر رہے تھے وہ, اس لیے عذاب آیا نا قوم سمود پہ. کرپشن بہت زیادہ ہو گئی تھی, اللہ نے قوم کو تباہ کر دیا. اب اگر ہم ان سے کہیں کہ کرپشن مت چھوڑو اور یہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وظیفہ صبح شام پڑھا کرو, تو غلط ہوگا نا. یہ پیغمبر نے جا کے ان کو سمجھایا, تم جو کرپشن کر رہے ہو نا, یہ پہلے چھوڑو, پھر وظیفے پڑھو, پھر دعائیں بھی مانگو. پہلے کیا کرنا پڑے گا؟ کرپشن کو چھوڑنا پڑے گا. لوط علیہ السلام کی قوم پہ عذاب کیوں آیا تھا؟ ہومو سیکسولیٹی تھی, نکاح نہیں ہو رہا اور مرد مردوں سے بدکاریاں کر رہے ہیں. تو لوط علیہ السلام نے کیا ان کو یہ بتایا کہ عذاب سے بچنے کا طریقہ یہ کہ فلاں سورت اتنی دفعہ پڑھ لیا کرو؟ اگر وہ پڑھ لیتے بچ جاتے عذاب سے. لوط علیہ السلام نے کہا اس برائی کو چھوڑو, اللہ نے تمہارے لیے عورت کو پیدا کیا, اس سے شادی کرو, وہ حلال ہے, حرام سے بچو. قوم کے سمجھ میں بات نہیں آئی. تو بعض دفعہ قدرتی آفت اس لیے آتی ہے کہ دنیا میں گناہ پھیل رہے ہوتے ہیں. اور یاد رکھو, غیر مسلموں میں جب گناہ پھیلتے ہیں ان پہ عذاب نہیں آتا, عذاب مسلمانوں پہ آتا ہے, کیونکہ یہ اللہ کو مانتے ہیں. غیر مسلم کے لیے اللہ نے آخرت رکھی ہے, دنیا نہیں رکھی. لوط علیہ السلام کی قوم پہ تو اس لیے آیا کہ پیغمبر کو باقاعدہ بھیجا گیا نا وہاں پہ, ورنہ اللہ کا قاعدہ یہ ہے کہ دنیا میں سزائیں مسلمانوں کو ملتی ہیں, غیر مسلموں کو دنیا میں سزائیں نہیں ملتی. وہ اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں, ان کے لیے اللہ نے آخرت رکھی ہے, آخرت میں سزا رکھی ہے. تو اب میں نہیں کہہ رہا کہ ترکی میں جو زلزلہ آیا وہاں کوئی گناہ ان پہ ہو رہا تھا. اگر کوئی گناہ وہاں ہو رہا تھا تو وہ ہمارے ہاں اس سے زیادہ ہی ہو رہا ہے. لوگ بعض یہ بھی باتیں کر رہے ہیں, اصل میں وہ شام میں بے حیائی بہت ہے, ترکی میں ان علاقوں میں بے حیائی بہت ہے. مجھے تو یہ باتیں کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے. یہ ایسے ہے جیسے آپ کسی قوم پر ایک مصیبت آئی ہو اور آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہو. یہ بات وہ کرے نا جو خود پاک دامن اور بالکل نیٹ کلین دودھ کے دھلے ہوئے لوگ ہوں, ان کے منہ پہ اچھی لگتی ہے یہ باتیں. ہم جیسے لوگ جو ان سے, ترکی میں وہ کرپشن نہیں ہے جو ہمارے یہاں ہے, بے حیائی تو ہمارے یہاں بھی بہت ہے. تو کبھی بھی کسی قوم پہ عذاب آئے تو اس وقت یہ نہ کہا کرو کہ گناہوں کے عذاب ہے ان کے اوپر. دیکھو قوم عاد اور قوم سمود کے بارے میں تو اللہ نے بتا دیا کہ عذاب تھا نا, وہاں تو ہم کہنے ہیں, ہمیں کیا پتا ان پر جو عذاب آیا ہے وہ عذاب کے طور پر آیا یا ان کی, یا ہمیں عبرت کے طور, بعض چیزیں عبرت کے طور پہ ہوتی ہیں, عذاب کے طور پہ نہیں ہوتی ہیں, سنبھالنے کے لیے ہوتی ہیں کہ سنبھل جاؤ, سدھر جاؤ. تو نیک لوگوں پہ بھی مصیبتیں آتی ہیں. حضرت عمر کے دور میں قحط پڑا تھا, حضرت عمر کے دور جیسا دور یہ کائنات کبھی بھی نہیں دیکھے گی, لیکن پھر بھی قحط پڑا ہے وہاں پہ. تو کیا ان کو یہ کہہ سکتے ہو کہ گناہ ہو رہے ہیں اس لیے عذاب آیا ہے؟ وہ حضرت عمر کے دور میں کہاں سے گناہ ہونا شروع ہو گئے؟ تو اللہ کی طرف سے جو آفتیں آتی ہیں, کبھی وہ عذاب بن کے آتی ہیں, کبھی وہ عبرت بن کے آتی ہیں لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے. تو ترکی میں جو زلزلہ آیا ہے یہ ان کے لیے بھی آزمائش ہے اور ہمارے لیے ان سے بڑی آزمائش ہے. ان کے لیے تو یہ آزمائش ہے کہ وہ دنیا کو مسافر خانہ سمجھیں, وہ یہ یقین کریں کہ اصل طاقت کس کے پاس ہے. ہم کتنی بھی ترقی کریں گے اللہ سے نہیں بچ سکتے. تو کامیاب وہ ہے جو اللہ کو راضی کرے. ان کے لیے یہ آزمائش, ہمارے لیے ڈبل آزمائش. ایک یہ کہ یہ مصیبت ہم پہ بھی آ سکتی ہے, دوسری یہ کہ اس مصیبت میں ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں. دیکھیں ایک آدمی ایکسیڈنٹ سے زمین پہ گرتا ہے, اس کے لیے تم آزمائش آ گئی. ہماری آزمائش ہے کہ ہم اس کی مدد کتنی کر رہے ہیں. روڈ پہ چھوڑ دیتے ہیں اس کو یا اس کے ہاسپٹل پہنچانے کا انتظام کرتے ہیں. تو اب یہ ہمارے لیے بڑی آزمائش ہے. ان کے ساتھ جو ہونا تھا ہو گیا, جو شہید ہوئے اللہ ان کی مغفرت کرے, جو بچ گئے اللہ ان کو شفا دے. ہمارے لیے بڑی آزمائش ہے کہ ہم ان کی کیا مدد کرتے ہیں. میرا جیسے یہ ترکی میں ہوا, میرا فوراً ارادہ ہوا ترکی جانے کا, لیکن ویزے کے مسائل ابھی کھڑے. میرا یورپ کا ویزا ایکسپائر ہو گیا, وہ نہ ہوا تو فوراً چلا جاتا. تو میں بھی کوشش کر رہا ہوں ترکی جانے کی, انشاءاللہ جو ہم سے مدد ہو سکی ہم کریں گے. جو ہمارے جتنے بھی بڑے بڑے تاجر ہیں یہاں پہ, ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنی تجوریوں کے منہ کھولیں وہ, اور ترک اور شام کے مسلمانوں کی وہ
مدد کرے. سیلاب آیا ان کے لیے کم آزمائش, ہمارے لیے بڑی آزمائش کہ ہم اس سیلاب میں اللہ ہم سے پوچھے گا کہ میری طرف سے تو قدرتی آفتیں آتی ہیں. دیکھو ایک بات سنا کے بس اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب میں جب مالداروں کو کہا کہ ان غریبوں کو کھانا کھلاؤ, یہ بھوک سے مر رہے ہیں, تو انہوں نے اعتراض کیا کہ اگر اللہ کو ان غریبوں کا اتنا ہی خیال ہے تو اللہ خود کیوں نہیں کھلا دیتا, ہمیں کیوں کہتا کہ کھلاؤ. سورہ یاسین میں یہ آیتیں ہیں, انطعم من لو یشاء اللہ اطعما, ہم ان کو کھلائیں کہ اللہ چاہتا خود ہی کھلا دیتا نا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. جب نبی نے مکہ میں کہا نا کہ یہ مشرکین عرب سے کہ تم مالدار لوگ ہو, تمہارے ہاں ایسے قحط زدہ لوگ ہیں جو بھوک سے مر رہے ہیں, تو تم ان کو کھلاتے کیوں نہیں ہو؟ تو وہ کہتے تھے یہ حکم کون دے رہا ہے؟ نبی کہتے تھے اللہ کا حکم ہے. تو وہ کہتے تھے اللہ خود کیوں نہیں کھلا دیتا؟ جب اپنی مخلوق کا اللہ کو اتنا خیال ہے تو خود کیوں نہیں کھلا دیتا؟ تو قرآن نے اس بےہودہ اعتراض کا جواب نہیں دیا, کیونکہ جو بالکل بےہودہ باتیں ہوتی ہیں ان کا جواب نہیں دیا جاتا. اللہ نے کہا تم کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. تو آج بھی بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جب ان سے کہا جائے یہ زلزلہ آئے مدد کرو, سیلاب آئے مدد کرو, تو ذہن میں آتا ہے کہ پھر اللہ نے سیلاب بھیجے کیوں ہیں, اللہ نے زلزلہ بھیجا کیوں ہے؟ بھائی وہ خدا ہے, اس کی حکمتیں ہم اس سے نہیں پوچھ سکتے, اس کے قدرت کے قوانین ہیں, اس کو تکوینیات کہتے ہیں. اس کائنات میں سب کچھ ہوگا. ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ اللہ کا کیا کام ہے, ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو بھی ہوگا ہماری ذمہ داری کیا ہے. اللہ نے کہا میں زلزلے بھی لاؤں گا, سیلاب بھی لاؤں گا. تم نے یہ تبصرے نہیں کرنے کہ اللہ کیوں لے کر آیا, تم نے یہ تبصرہ کرنا ہے تمہاری آزمائش ہے کہ تمہارا کیا حق بنتا ہے. اگر تمہارا پڑوسی بھوکا ہے, بھوکا اللہ نے رکھا ہے, لیکن فرمایا اگر وہ بھوکا سو گیا تو تمہیں نہیں چھوڑوں گا میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بہت مشکل ہے یار. دیکھو حدیث میں آتا ہے ایک عورت نے بلی کو باندھ دیا, بھوک نہ کھلاتی تھی نہ پلاتی تھی, بلی بھوک سے مر گئی. اللہ قیامت میں اس عورت کو جہنم میں ڈالے گا, اس کی نیکیاں برباد کر دے گا. سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ اللہ تجھے اتنا ہی ترس آ رہا ہے بلی پہ, تو کھلا دیتا. اللہ تو کھلا سکتا ہے نا. تو اللہ کیا جواب دے گا؟ بھائی میں نے اس کائنات کو ایک نظام کے تحت چلایا ہے, اس کی حکمتیں اللہ ہی جانتا ہے. اللہ لوگوں کو آزماتا ہے. کوئی جانور بھی بھوکا مر رہا ہے, کتا بھی اگر پیاسا ہے اور آپ کے پاس پانی ہے نہیں پلا رہے, تو اس کے بارے میں بھی سوال اللہ سے نہیں ہوگا, سوال کس سے ہوگا؟ آپ سے. ہم ایگزامینیشن ہال میں ہیں, اللہ ایگزامینیشن ہال میں نہیں ہے. تو حدیث میں آتا ہے پڑوسی بھوکا سوئے تم پیٹ بھر کے کھاؤ تو تم مومن نہیں ہو. اب سوال پیدا ہوتا ہے اللہ تو بھوکا, تجھے اتنا خیال ہے اس بھوکے کا, تو خود ہی کھلا دے نا. اللہ کہے گا پھر آزمائش کس بات کی ہے؟ نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ تو جیسے چل رہے ہو نا چلتے رہو میرے بھائی, ہم تو تھک گئے ہیں بول بول کے. ترکی میں جو زلزلہ آیا ہے میرے بھائی, ہمارے تاجروں کی اخلاقی دینی ذمہ داری ہے کہ ہم وہاں رقمیں بھیجیں اور ان لوگوں کی مدد کریں جس حد تک ہمارے لیے یہ ملکوں کی سرحدوں کو ختم کر دیں ہم. لیکن اس میں ایک بات خوب اچھی طرح کان کھول کے سن لو, جب بھی کوئی زمینی آفت آتی ہے, ہم نے مشاہدہ کیا ہے چورن منجن بیچنے والے بھی مارکیٹ میں ہول سیل کے حساب سے آ جاتے ہیں. ایسا نہ ہو کوئی بھی ٹرسٹ آئے, کوئی بھی آدمی آئے اور کہ میں ترکوں کے لیے مدد طلب کر رہا ہوں اور آپ نے پیسے نکال کے اس کو دینا شروع کر دیے. اس میں بہت دفعہ فراڈی لوگ دبا کے نوٹ چھاپتے ہیں اپنے. اس میں بعض ٹرسٹ بھی ہے جو قابل ٹرسٹ نہیں ہے, اور بعض لوگ بھی ہے جو قابل اعتماد نہیں ہے. نام اعتماد خان ہوگا لیکن قابل اعتماد نہیں ہوگا بندہ. تو اس میں آپ نے ریلائبل لوگوں تک رقمیں پہنچانی ہے. میں بھی پوری کوشش کر رہا ہوں کہ وہاں جاؤں. ہمارے علماء الحمدللہ, ہمارے اکابر بہت سارے علماء پہنچ گئے ہیں الحمدللہ. ایسی جگہوں پہ علماء بہت جلدی جاتے ہیں الحمدللہ, وہ پہنچ چکے ہیں. میڈیا پہ ان کی کوریج نہیں ہے. تو میرا بھی ارادہ ہے اگر جیسے ہی ویزا ملتا ہے میں انشاءاللہ ترکی جاؤں گا, تو ہم بھی کوشش کریں گے ان ترک بھائیوں کو اس موقع پر ہم اکیلا نہ چھوڑیں, شامی بھائیوں کو. تو انسانیت کے ناطے ہماری بھی ذمہ داری ہے. تو زلزلہ ان پہ تو آ گیا, آزمائش ان کے لیے جتنی تھی ہو گئی. اصل آزمائش کس کے لیے ہے؟ ہمارے لیے. ابھی بھی ہم یہاں کھا رہے ہیں پی رہے ہیں. سیلاب میں بھی بہت سے لوگوں نے الحمدللہ بڑھ چڑھ کے مدد کی, لیکن بہت سے لوگوں پہ جھوم بھی نہیں دیں گی. کیا ہو رہا ہے؟ کتنا اندر حالات خراب ہوئے, بھوک سے لوگ مرے ہیں. ہمارے جو لوگ سروے کے لیے گئے تھے نا اندرون سندھ, پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے جب کہانیاں وہاں کے واقعات سنا رہے تھے. کہہ رہے ہمارے ہاتھ سے چاول کا شاپر گرا ہے تو ایک بچے نے نا مٹی والے چاول کھانا شروع کر دیے. لوگوں نے بتایا 3 دن تک, 3 دن سے اس کو کھانے کو کچھ نہیں ملا ہے. انتظار نہیں کر رہا کہ پلیٹوں میں ڈالیں ہم. ایک عورت نے کہا, رو رہی تھی کہ خدا کی قسم ہم نے زندگی میں کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا, آج بھوک نے مجبور کر دیا ہمیں لائن میں لگنے. ایسے ایسے خاندانی لوگ جو کبھی لنگر کے لیے لائن میں نہیں لگے, وہ پھوٹ پھوٹ کے یہ واقعہ سنا رہے تھے کہ ہم نے وہ منظر دیکھے وہاں پہ. تو بھائی جب یہ مصیبتیں آتی ہیں, اندر کے حالات
अंदर वाला ही जानता है। हम तो यहाँ कबाब पराठे फोड़े, आपको मना नहीं कर रहा मैं कि खाएं, लेकिन थोड़ा सा उनका भी ख्याल करें। तो हमारी जिम्मेदारी है हम रिलायबल लोगों तक पहुंचे। और तुर्की में जो अभी बहुत, ये बालाकोट से बड़ा जलजिला आया है, तुर्की में बालाकोट से बड़ा जलजिला आया है, तो हमारी ये जिम्मेदारी है हम जिस हद तक उनकी मदद कर सकते हैं हम मदद करें। अल्लाह ताला, और सोशल मीडिया पे भी इसको उठाए आवाज, अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक दे। मुफ्ती साहब का सबसे बेस्ट बयान मुझे अब तक का ये लगा है, और लिटरली जो जो बातें मुफ्ती साहब ने बोली, एक एक वर्ड गाइस सीरियसली ये बहुत ही समझने वाला बयान था। आप लोग समझो, जो लोग नहीं कर सकते, जो लोग फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर सकते, फाइनेंशियली हेल्प नहीं कर सकते तुर्की को, ऑलमोस्ट इतना तो कर सकते हैं कि उनके लिए 2 नफिल नमाज पढ़ लो, आप उनके लिए दुआ कर लो। क्योंकि ये बात मुफ्ती साहब ने बिल्कुल सही बोली है कि जिस पे गुजरती है वही जानता है, कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। ये आप तो सिर्फ बाहर से जज कर सकते हो, इसके अमाल ऐसे थे, इसने इसके कब्र में ये हो रहा होगा, उसकी कब्र में वो हो रहा होगा। आपको नहीं पता कि सामने वाला क्या फील कर रहा है, सामने वाले के क्या हो रहा होगा, वो अपने गुनाहों की सज़ा झेल रहा होगा, अपने अमाल देख रहा होगा, क्या कर रहा होगा, आपको नहीं पता। और तुर्की की जो जो वीडियोज़ आई हैं, रूह काँप जाएगी आप लोगों की। लिटरली ऐसी वीडियोज़ हैं, और ये भी बात सच है, मुफ्ती साहब ने ये भी सच बोला है कि अगर एग्जाम्पल देके जो मुफ्ती साहब ने बोला कि आपका अगर पड़ोसी भूखा है और आप ये डायलॉग बोलो कि अल्लाह को अगर खिलाना होता तो खिला देता, तो अल्लाह तो बहुत ही रहम करीम, रहम करने वाला है, रहमान और रहीम है, वो तो कर ही देगा। पर उसने हमें दुनिया में भेजा है कि वो हमें आजमाना चाहता है, हमारा एग्ज़ाम चल रहा है, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है। और ये एक्चुअल है कि अगर आपका पड़ोसी भूखा है और वो सो जाए तो आपके ऊपर लानत है, उसका वो रात फरिश्ते शायद आपको कोसते रहेंगे, ये मैंने सुना है। और एक्चुअल बात लिटरली ये इन चीज़ों से पता चलता है, ज़लज़ले आते हैं, कोरोना आया, कितने लोगों ने अपने खो दिए, कितने लोगों ने अपनी जानें गंवाई। और उस टाइम पे ये देखने वाली बात है कि वो लोग अपने माइंड में कितनी चीज़ें, जो गए हैं, जो इस दुनिया से जा चुके हैं, वो अपने दिमाग, उनके माइंड में कितनी चीज़ें चल रही होंगी अपनी फैमिली के लिए कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। पर क्या हुआ, एक पल में उनकी दुनिया ख़त्म हो गई, एक पल में वो इस दुनिया से चले गए। तो इससे हमें सीख लेनी चाहिए कि हम इस दुनिया में अगर आए हैं तो ये ऐसा नहीं है कि अगले पल कुछ नहीं हो सकता है कि अगले पल मैं ना रहूं या आप ना रहो या कोई भी ऐसा। इस चीज़ को आप प्रिडिक्ट कर ही नहीं सकते कि कल मैं ये चीज़ करूँगा, परसों मैं ये चीज़ करूँगा। करना है तो अभी करो, करके ख़त्म करो काम को अपने। और कुछ चीज़ें हैं, और सबसे पहले तो अपनी नमाज़ें पूरी करो। और गाइज़ यही कहूँगी कि प्लीज़, ये बात भी मुझे मुफ्ती साहब की अच्छी लगी है कि उन्होंने, मुझे ये पूरा बयान ही मुफ्ती साहब का बहुत अच्छा लगा। गाइज़ प्लीज़ इस बयान को शेयर करो आगे और लोगों को बताओ। ये चीज़ सीरियसली फैक्ट है, जो उन पे गुजर रही होगी तुर्की वालों पे, वो कोई नहीं सोच सकता। जो मुफ्ती साहब ने किस्सा बताया कि जब अभी सैलाब आया था और उस टाइम पे अच्छे से अच्छे ख़ानदान के लोग भी लाइन में लगे थे खाने के लिए, उन लोगों पे जो गुजर रहे होगे, और जो खुददार इंसान होता है उसके ऊपर क्या गुजरती है ये कोई नहीं समझ सकता। सो गाइज़ दुआ करो प्लीज़। फाइनेंशियली हम हेल्प नहीं कर सकते या नहीं जा सकते या कुछ बोल नहीं सकते, तो लेकिन आप दुआ तो कर ही सकते हो ना। मे बी आपकी दुआओं में इतना असर हो, मे बी वो वक्त आपकी दुआओं का हो, कबूलियत का हो। सो प्लीज़ दुआएं करें तुर्की के लिए, उन लोगों के लिए करें जो इस दुनिया से जा चुके हैं, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनकी बख्शिश करे। और गाइज़ प्लीज़ इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड करना। मैं नहीं कह रही कि मेरी वीडियो को फॉरवर्ड करो, आप चाहो तो मुफ्ती साहब के चैनल पे जाके उनकी वीडियो को, इस वीडियो को फॉरवर्ड करो। प्लीज़ गाइज़ फॉरवर्ड करो और दुआएं करो ज़्यादा से ज़्यादा। और अपना ये मत सोचो कि, कुछ भी करने से पहले ये सोचो कि मेरा अगला पल होगा या नहीं होगा, पर मुझे अच्छी चीज़ करनी है, अपने आमाल अच्छे करने हैं, अपनी आखिरत अच्छी करनी है आगे के लिए। सो अल्लाह हाफ़िज़।